रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। अभी मोहसिन नकवी ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की या वो एक तकरीब में खिताब था, कुछ सहाफ़ियों से ऑफ द रिकॉर्ड बातचीत की, उसका रोला पड़ा हुआ था। तो DGISP आ रहा है, उन्होंने भी बातचीत की। ज़रा पहले आप नुकात देख लीजिए। एक तो मैं आपको बताऊँ, उसकी वो साइड है जहाँ पे वो बताते हैं कि हमने इतने ऑपरेशन किए, इतने दहशतगर्द मार दिए, सिक्योरिटी फोर्सेस के इतने लोग शहीद हो गए। तो वो बहुत ज़्यादा तफसीलात में जाते हैं। मोटी बात यह है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी से मुतासरा ममालिक की फ़हरिस्त में सफ़े अव्वल पर है। यानी दुनिया में कोई और ऐसा मुल्क, इस खित्ते में तो ख़ास तौर पे नहीं है, जो दहशतगर्दी में पाकिस्तान से ज़्यादा मुतासर हो। इस वक्त दहशतगर्दी की सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के हालात अफ़गानिस्तान, इराक़, शाम, यमन और इस तरह के दीगर जो ममालिक मुतासरा ममालिक हैं जहाँ पे बहुत ज़्यादा लड़ाई हो रही है, या आप सूडान भी समझ लीजिए, पाकिस्तान के हालात उन ममालिक से भी बदतर हैं दहशतगर्दी के मामलात में। तो पाकिस्तान बहुत आगे बढ़ गया, दहशतगर्दी के मामलात बहुत ज़्यादा फैल गए पाकिस्तान में, और पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ का पूरा ऑपरेटस इसमें नाकाम हुआ है। कामयाबी होती तो आज हम दहशतगर्दी से मुतासरा ममालिक की फहरिस्त में सबसे आगे ना होते। एक तो उन्होंने इसके ऊपर बात की, तो इस पर वो बहुत डिटेल्स हैं, वो आप पढ़ सकते हैं जाके। जो मोटी बातें हैं मैं आपको बताता हूँ। एक तो DGISPR ने कहा कि मोहसिन नकवी ने जो स्टेटमेंट दिया वो उनकी ज़ाती राय है। मैं इससे इत्तफाक नहीं करता। मोहसिन नकवी की ना कोई ज़ात है और ना कोई ज़ाती राय हो सकती है, ना उनकी कोई औकात है। वो सिर्फ़ और सिर्फ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के साथ ताल्लुक़दारी की वजह से चेयरमैन PCB हैं, वज़ीर दाखिला भी हैं, वज़ीर ख़ारजा भी वो बने रहते हैं, और बहुत सारी चीज़ें वो पाकिस्तान में, आप ये समझ लें, वज़ीर आज़म से ज़्यादा इख्तियारात मोहसिन नकवी के पास हैं। वो एक सियासी नुक्ता नज़र हो या बाकी चीज़ें हो, आसिम मुनीर की हर जगह पे नुमाइंदगी करते हैं। तो जो उन्होंने कहा वो आसिम मुनीर ने ही कहा और यही समझा जाएगा। अगर मोहसिन नकवी अपने से 4 जुमले बोल देता तो नून लीग लित्तर मार मार तबाह कर देती। लेकिन नून लीग ये जानती है कि ज़बान किसी और की है, अल्फाज किसी और के हैं, लिहाजा नून लीग ने मोहसिन नकवी को जवाब देने की जुर्रत भी नहीं की। गवर्नेंस के मामले पे DGISPR ने कहा कि गवर्नेंस इंतहाई अहम और संजीदा मौजू है। गवर्नेंस जमूद का शिकार नहीं रह सकती। गवर्नेंस कैसे लानी है, कौन सी इस्लाहात करनी है, किस सिमत जाना है, ये फैसला सियासी जमातों और सियासतदानों ने करना है। फिर सियासतदानों और रहनुमाओं से दरख्वास्त करता हूँ कि कौम को शऊर दें, कौम को मज़ीद कन्फ्यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो एक तो DGISPR साहब, आप होते कौन हैं सियासतदानों को या रहनुमाओं को मशवरा देने वाले? आप एक सरकारी मुलाजिम हैं, आपको सियासी बात ही नहीं करनी चाहिए, आपको शऊर की बात ही नहीं करनी चाहिए। आप अपनी नौकरी करें चुप करके, वहाँ पे सर फेंक के। आपका सिक्योरिटी का काम है, आप जाएं जाके अपना सिक्योरिटी का काम देखें। वहाँ पे लगातार दहशतगर्दी बढ़ रही है, बजाय इसके कि आप हमारे सवालों के जवाब दें, आप हमें मशवरे दे रहे हैं कि मुल्क कैसे चलाना है, कैसे नहीं चलाना। भाई वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, बिलावल, आसिफ जरदारी, ये लोग खुद ही तय कर लेंगे इन्होंने मुल्क कैसे चलाना है। आप मेहरबानी करके सिर्फ अपना काम करें, आपका बनता नहीं है। आप कौन होते हैं कि आप मुदाखलत करें? और आपके मुताबिक शऊर की तारीफ क्या है कि जूते पॉलिश करेगा वो शऊर है? जो नौजवान शऊर की बात करता है, जो सवाल करता है, उसको उठा लिया जाता है, उसके घर की चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल कर दिया जाता है। कश्मीरियों के शऊर की तौहीन आपके सामने है, मारंग बलोच का शऊर आपके सामने है, इसी तरह ईमान मजारी का शऊर आपके सामने है। जितने सहाफ़ी जिन्होंने सवाल उठाने की जुर्रत की, उनके साथ क्या हुआ? जो सवाल नहीं उठा सकते वो अपने मुंह से रोज़ कहते हैं जनाब हम मजबूर हैं, पाकिस्तान में रहते हैं। तो आपके मुंह से तो शऊर वाली बात अच्छी नहीं लगती कि कौम को शऊर दिया जाए और मज़ीद कन्फ्यूज़ ना किया जाए। और सीधी सीधी बात है कि आप अपने हलफ की पासदारी करें। जब आपको ये निशानदेही की जाती है कि सर आप अपना हलफ क्यों तोड़ रहे हैं, तो आप कहते हैं ये बदतमीज़ी है, ये शऊर के खिलाफ है ये बात। यही तो वो शऊर है जो हर पाकिस्तानी को होना चाहिए। अब गवर्नेंस के मामले में वो कहते नहीं सियासतदानों ने करना है जो करना है। तो 900 फैसले करके बिल्ली हज को चली। यानी DGISPR कहते हैं कि मुल्क कैसे चलाना है, गवर्नेंस कैसे करनी है, ये फैसले सियासतदान करेंगे। तो 900 फैसले जो आपने किए हैं उनके बाद अब आप हज को चले जाएंगे। 900 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, तो 900 फैसले करके अब आप गैर सियासी होने जा रहे हैं, सारा मलबा सियासतदानों पे डालने जा रहे हैं। आज मियां नवाज शरीफ को खड़े होना चाहिए, PMLN को खड़े होना चाहिए। मैं सबसे पहले आपका साथ दूंगा। आप आसिम मुनीर को बोलें कि आप सियासी मुदाखलत बंद करें। आप उन्हें शट अप कॉल दें कि अपने चमचों खर्चों के मुंह बंद करवाओ।
और इन्हें बोलो कि अपनी औकात के अंदर रहें और आप अपनी डोमेन में वापस जाएं। मियां साहब हम सारे आपका साथ देंगे। अगर आप ये कर दें तो आपसे उम्मीद तो बहुत कम है, लेकिन अगर आप ये कर दें तो मौलाना फजलुर रहमान साहब ने जो स्टेटमेंट दिया उसके ऊपर DGISPR ने कोई ज्यादा सख्त रद्द-ए-अमल नहीं दिया, लेकिन उन्होंने कहा ऐसी गुफ्तगू गैर इरादी तौर पर इंडियन बयानिया को तकवीयत देती है। गैर इरादी तौर पर, यानी वो ये कह रहे हैं कि फजलुर रहमान ने जो कहा वो गैर इरादी तौर पर कहा, वो ऐसा कहना नहीं चाहते थे। उन्हें मार्जिन दिया फजलुर रहमान को, लेकिन ऐसा कोई मार्जिन यही DGISPR कभी भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नहीं देंगे। उन्हें कहते हैं जी फितना है, डिजिटल दहशत गर्द है। उन्हें कहते हैं सिद्ध के दिल से माफी मांगे, नहीं तो हम नहीं छोड़ेंगे, बहुत मारेंगे, हम इनको निशाने इबरत बनाएंगे, हम ये करेंगे वो करेंगे। इन्होंने जो जमीन आसमान के कलाबे मिला के जुल्म भी बहुत किया, लेकिन फजलुर रहमान के मामले में गुंजाइश रखी। हालांकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने शोहदा के ऊपर कभी ऐसे अटैक नहीं किया, उनके बारे में कभी ऐसी बात नहीं की। फजलुर रहमान ने जो बात की वो डिबेटेबल है कि शोहदा की लाशें तो कारगिल में छोड़ के आ गए थे, पाकिस्तानी फौज छोड़ के आ गई थी। इंडिया ने पाकिस्तानी फौजियों को वहां अमानतन दफनाया था, और जो फौजी लाशें वापस भी आई थी वो इंडिया ने दी थी, और इंडिया ने रिक्वेस्ट करके दी थी कि भाई आओ और आगे अपनी लाशें ले जाओ। ये बात तो फजलुर रहमान की ठीक है, गलत नहीं है। तो लाशों की तौहीन तो हुई थी शोहदा की, और वो फजलुर रहमान ने नहीं की थी। लेकिन ये वाला ताना आपको PTI ने नहीं दिया, इमरान खान ने नहीं दिया, फजलुर रहमान ने दिया। लेकिन इमरान खान को तुन के रखेंगे, क्योंकि इमरान खान इनके जो बड़े बड़े मफादात हैं उनके खिलाफ खड़ा हो गया था। फजलुर रहमान जो है वो क्योंकि पता है कि अपना ही आदमी है, अभी जो बोला कोई बात नहीं, फिर इसके साथ बातचीत बन जाएगी। हार्ट स्टेट के बारे में एक बात की DGISPR ने। हार्ट स्टेट के बारे में DGISPR का स्टेटमेंट बड़ा इंटरेस्टिंग है। DGISPR हार्ट स्टेट के बारे में कहते हैं कि हार्ट स्टेट में कानून सबके लिए बराबर होता है। अब सवाल यह पैदा होता है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर कई मरतबा कह चुके हैं कि मैं पाकिस्तान में हार्ड स्टेट कायम कर रहा हूं, और DGISPR आकर यह बताते हैं कि हार्ड स्टेट का मतलब यह है कि कानून की नजर में छोटा बड़ा सब बराबर होंगे, कोई भी कानून से बालातर नहीं होगा। अब हार्ड स्टेट की ख्वाहिश रखने वाले और हार्ड स्टेट बनाने वाले फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कानून से इस्तिस्ना फिर किस चक्कर में ले लिया? भाई एक तरफ आप हार्ड स्टेट की डेफिनेशन ये देते हैं, आप तारीफ करते हैं कि जनाब हार्ड स्टेट का मतलब है कानून सबके लिए बराबर, फिर आप कहते हैं हम हार्ड स्टेट बना रहे हैं, फिर आप खुद कानून से इस्तिस्ना ले लेते हैं कि जनाब कानून सब पे लागू होगा, मेरे पे लागू नहीं होगा। तो ये कौन सी हार्ड स्टेट है? लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं ना। कहते हैं हार्ड स्टेट ला रहे हैं, इस तरह की स्टेट बन जाएगी, और फिर उसमें से अपने आप को निकाल देते हैं कि जनाब हम कोई जुर्म करें तो हमें कोई ना पूछे, कोई और जुर्म करे तो उसको जवाब देना पड़े। अब इसमें नाज़रीन बलूचिस्तान के हवाले से DGISPR ने कुछ बातें की हैं। बलूचिस्तान में वो कह रहे हैं जी हम किसी एलीट से या किसी सरदार से कोई बात नहीं करेंगे। कुछ एलीट और सरदार ये चाहते हैं कि 1947 से पहले वाला स्टेटस को बरकरार रहे। वो स्टेटस को ये कहते हैं गरीब का बच्चा पढ़े लिखे ना, तरक्की ना करे, डॉक्टर ना बने, इंजीनियर ना बने, फौज में ना जाए, कारोबार ना करे, कुछ ना करे, क्योंकि वो मेरा गुलाम रहे, बंदूक उठा के मेरे लिए चलता रहे। मसला तो ठीक है, लेकिन DGISPR आपका इससे कुछ लेना देना नहीं है। ना आपने इसको ठीक करना है, ना बलूचिस्तान में तालीम का काम आपने करना है, ना बलूचिस्तान में हेल्थ का काम आपने करना है, ना बलूचिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर आपने डेवलप करना है, ना वहां की इकॉनमी आपने बेहतर करनी है, ना वहां की मादनियात में आपका कोई हिस्सा है। वहां की पॉलिसीज वहां के अवामी मुंतखब नुमाइंदे बनाएंगे। आप लाके कठपुतलियां बिठा देते हैं, तो वो कठपुतलियां यही कर रही हैं, कभी आप सरदारों के साथ मिल जाते हैं, कभी आप लाके अपनी कठपुतलियां बिठा देते हैं। डॉक्टर की आपने बात की तो मारंग बलोच पढ़ी लिखी है ना, वो तो सरदार नहीं है, वो तो एलीट नहीं है, उसका तो बाप कत्ल करके फेंक दिया था, मसक शुदा लाश आ गई थी उसके बाप की, तो वो तो इंसानी हकूक की बात करती है, उसको जेल में क्यों डाला हुआ है? इसका कोई जवाब है आपके पास? वो जो बाकी लोग हैं जेलों के अंदर, जो पढ़े लिखे लोग हैं, प्रोफेसर हैं, जिन्हें जबरी तौर पर लापता किया है, उन लोगों का क्या कसूर है? सहाफियों को वहां जबरी तौर पे लापता कर दिया जाता है, जो आदमी बोले, सवाल उठाए, निशानदेही करे, उसे वहां पे गायब कर दिया जाता है। सरदारों का सिर्फ बहाना है। वो कहते हैं जी सरदार चाह रहे हैं कि हमें स्मगलिंग की इजाजत दी जाए, हम तेल स्मगल करें, हमें परमिट जारी किए जाएं, हम जो है यहाँ पे मंशियात स्मगल करें, हमें परमिट जारी किए जाएं। भाई मंशियात कोई और स्मगलिंग जो है उसके परमिट होते हैं, यानी यहाँ स्मगलिंग के भी परमिट जारी किए जाते हैं? हमें तो पहली दफा सुना DG साहब आपसे। और दूसरी बात यह है कि जितना बॉर्डर है बलूचिस्तान का और अफगानिस्तान का, या खैबर पख्तूनख्वा का और अफगानिस्तान का, वहां पे तो सारी की सारी FC बैठी हुई है, फौज बैठी हुई है।
تو جہاں جہاں پہ ایف سی اور فوج بیٹھی ہوئی ہے ان علاقوں میں نے خود آپ کو تصویریں اور ویڈیوز دکھائی ہیں, میں وہاں پہ خود گیا ہوں, وہاں پورے بارڈر کے ساتھ ساری منشیات اگی ہوئی ہے, سارا منشیات کا کاروبار وہاں پہ ہو رہا ہے. یعنی وہ اتنا قریب ہو رہا ہے کہ اوپر یہ سامنے مورچے میں فوج بیٹھی ہوئی ہے, ایف سی بیٹھی ہوئی ہے, یہ نیچے ساری منشیات لگی ہوئی ہے, اور دن رات لوگ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. آپ کی پستول کی رینج کے اندر, میں گن کی رینج بھی نہیں کہہ رہا, چھوٹے ہینڈ گن پسٹل کی رینج کے اندر لوگ کام کر رہے ہیں, یہ والا سارا, اور منشیات کا کاروبار کر رہے ہیں. آپ کی ناک کے نیچے یہ کام ہو رہا ہے تو آپ کی اجازت سے ہو رہا ہے نا جناب, آپ خود یہ کام کروا رہے ہیں. اور وہ لوگ جو جرائم پیش ہے وہ تو سارے لشکر بنا کے ساتھ ملے ہوئے ہیں. تو یہ اس طرح نہیں آپ کر سکتے کہ جناب سرداروں پہ ڈال دیں, کبھی اس پہ ڈال دیں, کبھی اس پہ ڈال دیں. میرے خیال میں اپنے گریبان میں جھانکنا پڑے گا. دیکھیں نا کتنے آرام سے ڈی جی ایس پی آر نے ایک سٹیٹمنٹ دیا کہ بلوچستان کے جو حالات ہیں اس پہ مس گائیڈ کیا جاتا ہے. ڈی جی ایس پی آر کہتے ہیں جی بلوچستان میں جان بوجھ کر بدامنی کا تاثر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. یعنی تاثر ہے, یہ دہشت گردی کا تاثر پھیلانے کی کوشش کی جا رہی ہے. دہشت گردی اتنی نہیں ہے, حالات اتنے خراب نہیں ہے جتنا تاثر پھیلایا جا رہا ہے. بھئی آپ عالمی ڈیٹا اٹھا لینا, ہمارے اسٹیٹمنٹ آپ چھوڑ دیں, بلوچستان کے لوگوں کے اسٹیٹمنٹ آپ چھوڑ دیں, وہاں کے سرداروں کے اسٹیٹمنٹ آپ چھوڑ دیں, آپ انٹرنیشنل میڈیا کو بھی چھوڑ دیں, آپ صرف جو ڈیٹا ہے اس کے اوپر بات کر لیں کہ کیا اس سے زیادہ دہشت گردی کہیں اور ہو رہی ہے. وہ پوری ٹرین پہ قبضہ کر لیتے ہیں, پورے شہر کو خالی کروا لیتے ہیں, جب دل کرتا ہے پولیس کی گاڑیاں چھین لیتے ہیں, جب دل کرتا ہے بینک کھولتے ہیں وہاں سے پیسہ لے کر چلے جاتے ہیں, جب دل کرتا ہے جس سڑک کے اوپر چاہتے ہیں وہاں پہ گاڑیاں روک کے انہیں آگ لگا دیتے ہیں, جب دل کرتا ہے لوگوں کو اغوا کر لیتے ہیں, پولیس والوں کو بھی اغوا کر کے لے جاتے ہیں, لیویز والوں کو بھی اغوا کر کے لے جاتے ہیں اور انہیں قتل کر کے پھینک دیتے ہیں, اور سیکیورٹی پہنچتی بھی نہیں ان کی حفاظت کے لیے. تو اگر ان ساری چیزوں کو پلس اور مائنس کریں تو یہ تاثر پھیلانے کی کوشش نہیں کی جا رہی, یہ آئینہ دکھایا جا رہا ہے کہ دہشت گردی ہو رہی ہے, اس کو روکو. اسی طرح 1971 میں جب پاکستان ٹوٹ رہا تھا اس دور میں جو لوگ نشاندہی کرتے تھے نا ان کے بارے میں اس دور کے بھی ڈی جی آئی ایس پی آر یا اس طرح کے لوگ جو ہیں وہ یہ سٹیٹمنٹ دیا کرتے تھے, وہ اسی طرح سے بات کرتے تھے جناب یہ تو غلط فہمی پھیلائی جا رہی ہے, وہاں تو حالات سارے ٹھیک ہیں, یہ تو تاثر بنایا جا رہا ہے, وہ تو ہمارے کنٹرول میں ہے, ہمارے بھائی ہیں, ہم سارے اکٹھے ہیں, ہمیں کوئی شکست نہیں دے سکتا, ہم جناب لڑیں گے, ہم کھڑے ہیں اپنی جگہ کے اوپر, مکمل کنٹرول ہے. صبح پتہ لگا جی یہاں پہ تو سرنڈر ہو گیا. اگر اس وقت آپ ان لوگوں کی بات سن لیتے جو آپ کو حقائق بتا رہے تھے تو آپ کو 90,000 فوجیوں کو ہتھیار نہ پھینکنے پڑتے اور نہ پاکستان دو ٹکڑے ہوتا. لیکن اس وقت بھی آپ نے آنکھیں بند رکھی اور آج بھی اسی طرح کہہ رہے ہیں. ایسا لگتا ہے کہ آنکھیں بند ہیں, آج بھی بند ہیں. پھر ایک اور چیز کہی ڈی جی آئی ایس پی آر نے, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہے. انہوں نے ریاست سے وفاداری کا ایک تقاضا کیا کہ جناب ریاست سے وفادار ہونا چاہیے, اور اس کے لیے انہوں نے ایک آرٹیکل کا حوالہ بھی دیا. آرٹیکل 5 کے بارے میں کہا کہ جی بڑا کلیئرلی وہ بتاتا ہے کہ آپ کو ریاست کے ساتھ وفادار رہنا ہے. اب ریاست سے وفاداری ہوتی کیا ہے, اس کی کوئی ڈیفینیشن ہے, کوئی تعریف آپ بتائیں گے؟ ریاست سے وفاداری کا فرض ہے کیا؟ لوگ اپنا ٹیکس جمع کروائیں, لوگ ٹیکس دیتے ہیں, ٹیکس چوری ہو جاتا ہے. وفاداری کا تقاضا یہ ہے کہ آپ ووٹ ڈالیں, لوگ ووٹ ڈال کے آتے ہیں, ووٹ چوری ہو جاتا ہے, حکومت ہی کسی اور کی بنا دیتے ہیں. لوگ جناب ظلم کے خلاف بات کرتے ہیں, ایک اچھا جو ریاستی شہری ہے جو وفادار ہے اپنی ریاست کا, وہ ظلم کے خلاف بولے گا, اسے گولی مار دیتے ہیں, جو مارا جاتا ہے اس کی لاش چھپا لیتے ہیں. اگر کسی ادارے کو یا کسی شخص کو اس کی غفلت یاد دلائیں یا یہ بتائیں کہ جناب آپ نے یہ حلف کی خلاف ورزی کی ہے تو اسے اغوا کر لیتے ہیں. کیا ریاست سے وفاداری صرف بوٹ پالش ہے اور کچھ نہیں ہے؟ پھر ایک ریڈ لائن کا بھی تذکرہ کیا ڈی جی آئی ایس پی آر نے. بہرحال کل ملا کے یہ ہے کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس بریفنگ تھی وہ ایسا لگتا ہے کہ صرف انہوں نے سوچا ہوا تھا کہ میں نے پریس بریفنگ دینی ہے, اس کے اندر کوئی اتنی خاص چیز نہیں تھی. ہاں یہ ضرور ہے کہ ایسا لگا کہ نئے صوبے بنانے کی جو پلاننگ ہے وہ فیلڈ مارشل عاصم منیر کے دماغ کی پیداوار ہے اور ان کو اس میں کافی سارے حمایتی مل گئے ہیں. تو بالکل نئے صوبے بننے چاہیے, میں اس کا حمایتی ہوں. نئے صوبے بننے چاہیے, انتظامی بنیاد کے اوپر چھوٹے یونٹس بننے چاہیے اور وہاں پہ زیادہ سہولیات بھی ہونی چاہیے, ٹیکسیشن کا ایک بہتر نظام ہونا چاہیے. لیکن یہ کام فیلڈ مارشل کے کرنے کا نہیں ہے. پاکستان میں عوامی منتخب نمائندوں کی ایک حکومت آنی چاہیے اور وہ سارے نمائندے مل کر بیٹھ کر اس بات کا فیصلہ کریں کہ کتنے انتظامی یونٹ بنانے ہیں, کس کس جگہ پہ بنانے ہیں, کن بنیادوں پہ بنانے ہیں, اور پھر اس فیصلے کو امپلیمنٹ کیا جائے. سب مل کر یہ کریں, لیکن یہ عوامی منتخب نمائندے کریں. یہ کام جو ہے
یہ فوج کے کرنے کا نہیں ہے کہ وہ بندہ بیٹھ گیا. وہ تو فوج کے ساتھ تو آپ کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں نا جناب. آپ کو بھی اگر اس کے اندر کوئی ان پٹ دینی ہے تو آپ دے دیں, بطور ادارہ آپ بھی موجود ہیں. پولیس سے بھی ان پٹ مانگی جائے گی, فوج سے بھی مانگی جائے گی, باقی جو ادارے کام کرتے ہیں اسٹیٹ کے لیے ان سب سے پوچھا جائے گا کہ اپنی اپنی ان پٹ دے دیں. لیکن فیصلہ جو ہے وہ عوامی منتخب حکومت کو کرنا چاہیے. تو محسن نقوی والا رولا ابھی تک پڑا ہوا ہے. تو ڈی جی ایس پی آر کی میں نے ساری کی ساری جو بھی پریس بریفنگ تھی وہ میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. اور کشمیر کے بارے میں انہوں نے کہا جی کشمیر پاکستان کا سب سے لاڈلا بچہ ہے, اور بھارت کے اندر جو مقبوضہ کشمیر میں مظالم ہو رہے ہیں اس کا بھی انہوں نے تذکرہ کیا. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس وقت آزاد کشمیر میں لاشیں گر رہی ہیں اور لگاتار گر رہی ہیں, آج کیا ہوا میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. تو جب لگاتار آزاد کشمیر میں لاشیں گر رہی ہیں تو پھر آپ کیسے یہ کہہ سکتے ہیں جناب کہ مقبوضہ کشمیر میں ظلم ہو رہا ہے؟ اور یہ کیسا لاڈلا بچہ ہے جس کو لگاتار آپ مارتے چلے جا رہے ہیں؟ 100 کے قریب آپ نے لاشیں گرا دی ہیں. وہاں پہ جو ہیومن رائٹس چیپٹر ہے پورا, انہوں نے اپنا ڈیٹا اپڈیٹ کیا ہے. 84 لاشیں انہوں نے گن کر بتا دی کہ یہ بندے یہاں پہ شہید کر دیے گئے سیکورٹی فورسز کی جانب سے. تو آپ کہہ رہے ہیں ابھی بھی وہ لاڈلا بچہ ہے. تو کیسا لاڈلا بچہ ہے؟ یعنی پانی پاکستان کا وہاں سے آتا ہے, بجلی کا انتظام پاکستان کا وہاں سے ہوتا ہے, ہمارے ڈیمز ان پانیوں سے بھرتے ہیں. وہ کشمیر ہماری شارک ہے, کسی وجہ سے ہے ٹیکنیکلی, اور آپ انہیں ہمیشہ تانے دیتے رہتے ہیں کہ جناب ہم نے تمہیں یہ دیا, ہم نے تمہیں وہ دیا. کبھی سوچا ہے کہ انہوں نے آپ کو کیا دیا؟ انہوں نے آپ پہ بھروسہ کیا اور آپ کے ساتھ شامل ہوئے, آپ کے ساتھ کھڑے ہوئے, انہوں نے قربانیاں دی ہیں. جنہوں نے قربانیاں دی انہیں اب مارنا شروع کر دیا. وہ کمانڈر فاروق کی مثال میں نے آپ کو بتائی پچھلے ویلاگز کے اندر. تو ناظرین, عاصم منیر کی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی باتیں سن کر نا ایک بات تو مجھے سمجھ آئی, اور وہ بات یہ ہے کہ ان کا صابن سلو ہے. آپ کو یاد ہے اشتہار چلتا تھا, ببلو تیرا صابن سلو ہے کیا؟ وہ دھوتا ہی رہتا ہے, دھوتا ہی رہتا ہے. تو ان کا نا صابن سلو ہے, عاصم منیر صاحب کا اور ان کی ٹیم کا صابن بہت سلو ہے. یہی باتیں ہم آپ کو 4 سال پہلے بتا رہے تھے کہ یہ سسٹم کولیپس کر جائے گا. ہم آپ کو بتا رہے تھے یہ نظام چل ہی نہیں سکتا. اتنی نفرت کے ساتھ ایک دکان نہیں چل سکتی جتنی نفرت سے آپ نے ملک چلانے کی کوشش کی ہے. آپ کو پہلے دن بتایا تھا, آج بھی بتا رہے ہیں. میں 2.5 سے 3 ماہ پہلے یہ بات کہہ چکا تھا اور میں نے آپ سے کہا تھا کہ پلے باندھ لے کہ عاصم منیر اور ان کی پوری ٹیم ناکام ہو چکی ہے اور اب وہ ڈھونڈ رہے ہیں کہ ملبہ کس پہ ڈالنا ہے. تو یہ ملبہ ڈال کے بھاگنے کی کوشش کریں گے. میاں صاحب کو میری گزارش ہے, کھڑے ہو جائیں ان کے خلاف. انہوں نے آپ کو بلیک میل کیا, آپ کو دیوار کے ساتھ لگایا, آپ کو کیسز سے اور عمران خان سے ڈرایا. آپ کو کھڑے ہونا چاہیے ان کے خلاف. آپ کو بولنا چاہیے کہ تم لوگوں نے زیادتی کی ہے, سارے فیصلے تم کر رہے تھے, ہمارے کھاتے نہ ڈالو یہ ساری ناکامی. میاں صاحب کو کھڑے ہونا چاہیے, ذرا کھڑے ہو جائیں. قوم ان کا ساتھ دے گی کیونکہ قوم کو بہت ساری چیزیں سمجھ آ گئی ہیں, اور وہ میاں صاحب کو لگے گا کہ پہلی مرتبہ لوگ ان کا کھل کر ساتھ دے رہے ہیں جب وہ حق کے ساتھ کھڑے ہوں, اگر وہ ہوتے ہیں تو, ورنہ نہیں. کم سے کم ایسے کھڑے ہوں جیسے عمران خان کھڑا ہے. ابھی آپ یہ دیکھیں نا کہ عمران خان نے جو آخری ڈیل انہیں آفر کی گئی کچھ عرصہ پہلے, وہ بھی مسترد کر دی. عمران خان صاحب سے کہا کیا گیا؟ عمران خان صاحب کو یہ مطالبہ ہے کہ جناب آپ یہاں سے اسپتال جائیں, اسپتال سے بنی گالا جائیں, آپ خاموش رہیں اور کچھ زیادہ شور نہ مچائیں, ہمارے ساتھ تعاون کریں اور انتظار کریں. اگلے انتخابات میں آپ نے کیا کرنا ہے, کیسے کرنا ہے, وہ آپ کو ہم بتائیں گے. یعنی اچھے بچوں کی طرح ہمارے ساتھ چلیں. تو عمران خان نے ڈیل ایک مرتبہ پھر مسترد کر دی ہے, اور اس کے بعد سے اب یہ بتایا جا رہا ہے کہ لگاتار عمران خان صاحب کی صحت, یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ گر رہی ہے. یہ 4-5 الگ الگ جرنلسٹ کہہ چکے ہیں, میرے پاس ڈائریکٹ خبر کوئی نہیں ہے, لیکن 4-5 الگ الگ جرنلسٹ وثوق کے ساتھ یہ بات کر چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کی صحت لگاتار ان کے مطابق گر رہی ہے, اور ان کے بلڈ پریشر کے ایشوز ہیں. عمران خان کے بلڈ پریشر بالکل ٹھیک تھا. اگر تو یہ ہے اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں تو اس کا مطلب ہے عمران خان کو کچھ ایسا کھلایا جا رہا ہے یا کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ ایسا کیا جا رہا ہے کہ ان کی جان خطرے میں. تو پی ٹی آئی کو اور عمران خان صاحب کی فیملی کو جتنا زور لگانا ہے وہ جلدی لگائیں, جتنی کوشش کرنی ہے وہ جلدی کریں. ناظرین, 75 ارب ڈالرز لے کر آنے تھے عاصم منیر نے, اور عاصم منیر کے قریبی ساتھی محسن نقوی نے بتایا کہ جتنے عرصے میں عاصم منیر نے 75 ارب ڈالر لے کر آنے تھے, اتنے عرصے میں 100 ارب ڈالر پاکستان سے باہر چلے گئے. یہ ہے ان کا ٹوٹل کیا کرایا جو پاکستان کے ساتھ انہوں نے کیا. مظفر آباد میں بھی ناظرین لوگ باہر نکل آئے کیونکہ اب وہاں الیکشن کا مرحلہ ہے. لوگ نکل آئے, لوگوں نے بازار بند کر دیے, سڑکیں بند کر دی, وہاں پہ فائرنگ شروع کر دی سیکورٹی فورسز نے, اور انہوں نے کہا جی ہم راولا کوٹ والے بھائیوں کو اکیلا نہیں چھوڑیں گے, ہم ان کے ساتھ ہیں. شدید فائرنگ اور شیلنگ کی جا رہی تھی, مساجد میں اعلان کیے جا رہے تھے. اعلان ہے, میں آپ کو وہ سنا دیتا ہوں, آپ یہ دیکھ لیں. لاہور میں جو لوگ نکلے کشمیریوں کے حقوق کے لیے, ان لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا, خواتین کو بھی گرفتار کر لیا گیا,
اور اپنے منہ سے یہ کہتے ہیں کہ جناب میں کشمیر کی بیٹی ہوں، وہ کہتا ہے میں کشمیر کا بیٹا ہوں. تو جو کشمیر کے اندر ان کو گولیاں مار رہے ہیں شرپسند قرار دے کے، دہشت گرد قرار دے کے، جو اصل کشمیری ہیں وہ دہشت گرد بنا دیے. ایک یہاں پنجاب سے جاتی ہے میں کشمیر کی بیٹی ہوں، ایک وہ سندھ سے آتا ہے کہتا ہے جی میں کشمیر کا بیٹا ہوں، اور جو اصل میں کشمیری ہیں وہ سارے دہشت گرد ہیں. یہ سنیں آپ مسجد میں کیا اعلان ہو رہا ہے. آپ سب عوام سے گزارش کی جاتی ہے کہ ایکشن کمیٹی کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہوئے تمام خواتین بچوں بزرگوں سے گزارش ہے کہ سڑکوں پہ نکلی اس وقت مظفرآباد کیلا بلیک میں شدید فائرنگ اور شیلنگ کی جا رہی ہے. ایمان گلشن کالونی ایریا روڈ ماکڑی عیدگاہ سے گزارش کی جاتی ہے کہ تمام لوگ مرکزی عیدگاہ کے پاس جمع ہوں. یہاں سے سڑک بند کی جا رہی ہے. اس وقت مظفرآباد میں شہادتوں کی اطلاع ہے، کئی لوگ زخمی ہو چکے ہیں. تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ غیرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے وطن کے لیے، شوکت نواز میر کی رہائی کے لیے، اس عوام کے حقوق کے لیے باہر نکلے. اگر آج آپ نہ نکلے تو آپ کو کل شناخت بھی نہ ہو. تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ عیدگاہ کے پاس جمع ہو. شکریہ. یہ مساجد میں اعلان ہو رہے ہیں آزاد کشمیر میں، اور پیچھے فائرنگ کی اور شیلنگ کی آوازیں آ رہی ہیں. اور کتنا پاکستان کے ساتھ آپ نے مذاق کرنا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اپنے